मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। ACFC यानी असलम चिश्ती फ्रेंड सर्कल एक ऐसा ही इदारा है जो असलम साहब ने अकेले ही शुरू किया था, लेकिन मेरा ख्याल है थोड़ी देर को खामोश हो जाएं, थोड़ी सी आवाज़ भी बढ़ा दें जी। थोड़ी आवाज़ बस सही है, जैसी भी है आवाज़ बर्दाश्त करनी पड़ेगी आप लोगों को वैसे जी। तो जी बहुत शुक्रिया। आवाज़ वैसे अच्छी है, आज ख़राब लग रही है। तो ACFC असलम चिश्ती फ्रेंड सर्कल एक ऐसा इदारा है जो यकीनन अकेला ही शुरू किया गया था और उसके बाद पूरी दुनिया से लोग उसमें आहिस्ता आहिस्ता जुड़ते चले गए। और मैं देख रही हूँ अभी सोशल मीडिया वाहिद एक पैमाना है किसी भी इदारे की शोहरत को नापने का। तो मैं देख रही हूँ माशाअल्लाह प्रोग्राम, इसके वीडियोस और ये इस इदारे की ख़बरें दूर दूर तक फैल चुकी हैं और बहुत सामीन हैं इसके माशाअल्लाह। ये इदारा आज के अदबी मंजरनामे में एक नुमाया नाम रखता है। इस इदारे का मरकज़ पुणे महाराष्ट्र है। इसे मशहूर शायर असलम चिश्ती साहब ने 2012 में क़ायम किया था। इसकी खुसूसियत ये है, इसका कोई सदर नहीं, कोई सेक्रेटरी नहीं, कोई ओहदेदार नहीं, यानी तमाम मेंबरान अपनी जगह अहमियत रखते हैं। यानी आप यूँ कह सकते हैं कि इसमें कोई छोटा बड़ा नहीं है, इसमें कोई सदर नहीं है। असलम साहब सबकी सुनते हैं और मेरे ख़्याल में सभी लोग उनको सुनाते भी हैं, बराबर वो सबकी सुनते रहते हैं। बेचारे परेशानियां तो होती हैं, देखिए कहते हैं ना कि जुनू के काम को करके दिखाना होता है, तो ये जुनू का काम है और इसको करके ही दिखाना पड़ता है। ACFC के मेंबरान की तादाद सारी दुनिया में 4 अददों तक पहुंच चुकी है। ACFC के ज़ेर एहतमाम मुख्तलिफ़ मकामात पर बहुत से ऑल इंडिया मुशायरे और पुणे आने वाले शोरा के एजाज़ में नशिस्तें हो चुकी हैं और जश्न शम्स रमज़ी, जश्न राहत इंदौरी, ACFC की एक शाम इंतज़ार हुसैन और निदा फाजली के नाम, जश्न डॉक्टर ज़ुबैर फ़ारूक और नुसरत मेहदी, जश्न डॉक्टर माजिद देवबंदी, डॉक्टर ज़ुबैर फ़ारूक, अफरोज़ आलम, जश्न PA इनामदार और बहुत से शोरा की किताबों की रस्म इजरा अमल में आ चुकी है। ये इदारा उर्दू ज़बान और अदब के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए क़ायम किया गया है। इस इदारे का मकसद तिजारत नहीं, खिदमत है। ये इदारा दीगर अदबी प्रोग्राम करने वाले इदारों का अमली तौर पर साथ देता आ रहा है। ACFC के इरादे नेक हैं और मंसूबे भी अनेक हैं। वक्त ने इजाज़त दी तो इंशाअल्लाह ये और भी मंजिलें सर करेगा। और वो है ना कि हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, चलो तो सारे ज़माने को साथ लेके चलो। तो ये सारे ज़माने को साथ लेकर चलने वाले असलम चिश्ती साहब हैं। मैं बड़े खुलूस से उनको दावत देती हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने इदारे के बारे में भी बताएं। और जो उस्तादान सुखन पर उन्होंने ये प्रोग्राम मुनक़िद किया है, तो मैं चाहती हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएं और अपने ख़यालात का इज़हार भी फ़रमाएँ और उनके बारे में भी मुख्तसर तारुफ़ ज़रूर पेश करें। असलम चिश्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम। ACSU का तारुफ़ डॉक्टर वसीम राशिद साहिबा ने कराया। मैं अपने उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर उन्मान चिश्ती, अपने अजीज़ दोस्त शम्स रमज़ी, अपने प्यारे दोस्त शहबाज नदीम ज़ियाई और अपने हमवतन इब्ने कमल साहब के बारे में छोटे छोटे ख़यालात का इज़हार करूँगा। हाजिर हूँ। उस्ताद मोहतरम उन्मान चिश्ती का नाम तारीख़ उर्दू अदब का एक रोशन नाम है। उनका काम इतना वसी तरीन है जिसे समेटना मुश्किल है। उनकी 35 किताबें
اور 600 سے زیادہ مضامین اور تبصرے شائع ہو چکے ہیں. یہ اپنے آپ میں ایک ایسا ریکارڈ ہے جس کی نظیر دنیا ادب میں ملنا مشکل ہے. پروفیسر عنوان چشتی قابل اور ذہن ساز استاد تھے. کئی ادبی جہتوں میں ان کا کام مثالی ہے. استاد محترم مجھے بہت عزیز رکھتے تھے. میں جب بھی دہلی آتا میرا قیام انہی کے دولت کدے پر ہوتا. اسی وجہ سے میری ان کی شخصیت سے قربت اور ان کے فن سے دلچسپی بڑھ گئی. ان کے سینکڑوں شاگردوں میں ایک میں بھی ہوں. مجھے انہوں نے بڑے خلوص سے زبان و ادب کے اہم نکات سے واقف کروایا. سامنے بٹھا کر مشق کروائی. حوصلے بلند کیے. آج اگر میں کسی قابل ہوں تو استاد محترم عنوان چشتی صاحب کی بدولت ہی ہوں. میں استاد محترم پروفیسر عنوان چشتی صاحب کا ایک شعر پڑھنا چاہوں گا کہ فقیر عشق سے ملیو ضرور دلی میں. فقیر عشق سے ملیو ضرور دلی میں. وہ ایک شخص نہیں مستقل ادارہ ہے. بھائی تھوڑی مائک بڑھا دیا. شمس رمزی کی شخصیت دہلی اور یو پی کے شعری ماحول میں ایک ایسی شخصیت تھی جس کی وجہ سے شعر گوئی اور شعر فہمی کا ماحول بنا رہتا تھا. انہوں نے نئی نسل کے شعراء و شاعرات کی ہمیشہ حوصلہ افزائی کی. ہر طرح سے رہبری بھی کی. گویا انہوں نے نیا گرم خون شامل کر کے شعر و ادب کو نئی زندگی دی. ایک ایسا صاحب فن مخلص استاد شاعر کا وقت سے پہلے گزر جانا شعری ادب کے نقصان کا باعث ہے اور میرا ذاتی نقصان بھی، کیونکہ وہ میرے واحد بے تکلف دوست تھے. ہم دونوں نے ایک ساتھ شعری سفر شروع کیا تھا. فن شاعری میں انہوں نے جو منزلیں سر کیں وہ روز روشن کی طرح سب پر آیا ہیں. اللہ پاک مرحوم کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. شمس رمزی کے ایک مشہور شعر پر میں پڑھنا چاہوں گا کہ خاموشی چھپاتی ہے عیب اور ہنر دونوں. خاموشی چھپاتی ہے عیب اور ہنر دونوں. شخصیت کا اندازہ گفتگو سے ہوتا ہے. شخصیت کا اندازہ گفتگو سے ہوتا ہے. شہباز ندیم ضیائی کے استاد ضیاء خرجوی صاحب کی دکان پر میں بہت جایا کرتا تھا. یہ 1983 کی بات ہے. شہباز ندیم ضیائی سے میری پہلی ملاقات وہیں ہوئی. یہ ملاقات آہستہ آہستہ قربتوں میں تبدیل ہو گئی اور ایک مضبوط دوستی کی شکل اختیار کر گئی. شہباز ندیم دہلی میں اور میں پونے میں، لیکن ٹیلی فونک گفتگو سلسلہ چلتا رہا. دہلی کے کوہنہ مشق شعراء میں شہباز ندیم ضیائی کا شمار ہوتا تھا. مختلف اصناف سخن میں طبع آزمائی کرنے والے مشاق شاعر شہباز ندیم نے اپنی شاعری کے ذریعے عوام کے دلوں تک پہنچ کر اپنی شاعری کا جادو کا لوہا بنوایا. شہباز کی شاعری کی ایک یہ بھی خوبی ہے، قاری بآسانی ان کے اشعار میں پوشیدہ معنویت تک پہنچ سکتا ہے اور اپنے ذوق کی تسکین کر سکتا ہے. شہباز ندیم ضیائی کے ہاں صاف ستھری زبان میں کسی بھی طرح کی بات کہنے کا ہنر ہے. یہ ان کی مسلسل مشق سخن کا نتیجہ ہے. میں یہاں شہباز ندیم ضیائی کا ایک پڑھ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ تو تو دنیا ہے تیری ہم سفری کیا مانی. تو تو دنیا ہے تیری ہم سفری کیا مانی. اپنے ہم راہ بھی ہم لوگ نہیں چلتے ہیں. اپنے ہم راہ بھی ہم لوگ نہیں چلتے ہیں. مختصر سی چند سطریں پروفیسر ابن کمل صاحب کہ 11 فروری 2023 پروفیسر ابن کمل کی موت کی خبر نے مجھے ہلا کر رکھ دیا. مجھے حد سے زیادہ عزیز تھے. میرے ہم وطن تھے. ان کے والد محترم کمل ڈیوائیوی نے مجھے 6 کلاس سے لے کر 8 کلاس تک اردو پڑھائی تھی. میری شاعری کی ابتدا بھی اسی زمانے میں بزم ساہتیہ سنگم کی ادبی نشستوں سے ہوئی. میری کتاب سرحد پار کی توانا آوازیں کی رسم اجرا کے موقع پر دہلی کے کانسٹیٹیوشن کلب میں موجود پروفیسر ابن کمل، مشرف عالم ذوقی، فلم پروڈیوسر مہیش بھٹ، وسیم راشد، شاہد مہندی صاحب، گلزار دہلوی نے شرکت کی. یہ باتیں
صرف یادیں بن کر رہ گئی ہیں۔ 18 فروری کو دہلی میں ہونے والے اس عالمی مشاعرے کے مہمان ذی وقار کی فہرست میں پہلا نام انہی کا ہے، پہلا نام انہی کا ہے۔ تصور بھی نہیں تھا یہ دن بھی دیکھنا پڑے گا۔ دل بہت دکھی ہے، کچھ عرصے سے ایک ایک کر کے ہیروں جیسے لوگ رخصت ہو رہے ہیں، ستارے ایک ایک کر کے ٹوٹ رہے ہیں، ادب کی زمین پہ سائے گا فگن آسمان خالی ہوتا جا رہا ہے۔ ہم لوگ دعائے مغفرت کے سوا کچھ نہیں کر سکتے۔ آپ تمام احباب سے دعائے مغفرت کی درخواست ہے۔ میں چاہوں گا ابن کمل صاحب کے لیے 2 منٹ کے لیے سب لوگ کھڑے ہو جائیں، دعائے مغفرت کریں۔ اب میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔